अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक बार तो फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ की खुसूसी नशरियात में। मैं हूं रिजवान अली अहमद और वैस तौहीद साहब हमारे साथ इस ट्रांसमिशन में मौजूद होंगे। एक नया सफर है, लॉकडाउन में काफ़ी हद तक नरमियां कर दी गई हैं, जबकि ट्रांसपोर्ट के हवाले से भी कल से बाकायदा पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में ट्रांसपोर्ट का आगाज हो जाएगा। सिंध और बलोचिस्तान उसके अंदर मसला है आगाज का, अभी थोड़ा सा जी हाँ, वो ट्रांसपोर्टर्स कुछ और ज़्यादा फैसिलिटीज़ मांग रहे हैं, लेकिन नरमियों का सिलसिला शुरू, नए सफ़र का आगाज़ शुरू। जो 3 महीने का एक कठिन सफ़र था, उसमें एक मंजिल आई है। जिस तरह भी आपने जिक्र किया रिजवान कि लॉकडाउन में नरमियाँ हैं, सनतें खोलने का 26 सनतें खोलने का पंजाब हुकूमत ने बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान कर दिया है। और जाहिर बात है कि उधर ताजरों की भी नेगोशिएशन चल रही है सिंध हुकूमत से, लेकिन इस नए सफ़र के जो कठिन चैलेंजेस हैं और जो रुकावटें हैं हुकूमत को, हम सबको, पूरे माशरे को, उस पर बात करेंगे। जाहिर बात है कि कोई भी डिसीजन जो है वो एक वाहिद डिसीजन नहीं होता। जाहिर बात है आगे चल के जैसे जैसे मराहिल तय करेंगे वैसे वैसे नए चैलेंजेस का सामना होगा और नई हिकमत अमली अपनाना होगी। जिस तरह WHO के जो खुसूसी एलची हैं कोविड-19 पे दुनिया के, उन्होंने कहा है कि आपको ये वायरस तो कहीं नहीं जा रहा, ये आपके साथ है, लेकिन इसके साथ रहने का तरीका आपको अपनाना होगा और नया तरीका अपनाना होगा। रिजवान, हमारे साथ बहुत ही रिस्पेक्टेड पैनलिस्ट मौजूद हैं। डॉक्टर आबिद सुलेरी साहब हैं, जाना माना नाम है, माहिर माशियात और हेड हैं, सरबराह हैं SDPI के, रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, और मुशर्रफ जैदी साहब हैं, मारूफ तजियाकार हैं और कॉलमिस्ट हैं, न्यूज़ में अपने कॉलम्स लिखते हैं, और एक थिंक टैंक भी अपना इंडिपेंडेंट जो है उसको रन करते हैं। और उसके साथ ही मारूफ तजियाकार मजहर अब्बास साहब, जिनसे आप बखूबी वाकिफ होंगे, नाज़रीन भी मुख्तलिफ TV चैनल्स पर आप इनके सैर हासिल तजिए मुख्तलिफ मौज़ूआत पे देखते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मुशर्रफ, मैं आपसे शुरू करना चाहूँगा कि इस नए सफ़र में जो नए सफ़र का जो आगाज़ है लॉकडाउन में नरमी का, जाहिर है तो उस पर एक बहस, गर्मा गर्म बहस अभी भी जारी है, लेकिन इस नए सफ़र के, अगर आप इस नए सफ़र को आप अपने अल्फाज में बयान करना चाहें तो बताइए कि किस तरीके के चैलेंजेस अभी भी हमें सामने होंगे हमारे। वैसे साहब शुक्रिया। मैं समझता हूँ ये बड़ा एक दिलचस्प चुनाव है अल्फाज, नया सफ़र, और माशाअल्लाह ये जिस भी एडवर्टाइजिंग PR फर्म ने किया वो खराज तहसीन करना चाहिए, क्योंकि हम ऐसे कर रहे हैं जैसे कि एक बहुत कोई गवार अमल है या हर दौर है जिसमें हम दाखिल हो रहे हैं। मैं नहीं समझता ऐसा बिल्कुल है। मैं समझता हूँ कि अगर इसको हम मान भी लें इन अल्फाज को नए सफ़र, तो नए सफ़र के लिए आपको आजकल के दौर में तो स्मार्टफोन होता है कई लोगों के पास, तो वो स्मार्टफोन पे गूगल मैप्स खोल लेते हैं, लेकिन आप वो भी ना करें तो कोई ना कोई आप किसी से पता करते हैं, यार मैं इस नए सफ़र पे निकल रहा हूँ, इस पे कौन सी तदाबीर है, वो क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, कहाँ मैंने लेफ्ट मुड़ना है, कहाँ राइट मुड़ना है, कहाँ मैं गाड़ी खुल के चलाऊँ, कहाँ स्लो हो जाऊँ, कहाँ जो है मोहतात रहूँ, कहाँ जो है रिलैक्स हो, कौन सा ऐसा जो है एरिया है जहाँ रुक के तस्वीरें ले सकता हूँ, खाने पीने की जगह हो। आप पता करते हैं कि यार मैं एक नए सफ़र पे निकल रहा हूँ तो आगे क्या आने वाला है। लकीली कोविड-19 के दौर में हमें एग्जैक्टली पता है कि इस नए सफ़र, किसी भी सफ़र में जो कोविड-19 के दौर में सफ़र होगा उसमें हमने कौन कौन सी बुनियादी कुछ चीज़ें करनी है। हमने मास्क पहनने, हमने एक दूसरे से 6 फुट तो अब बहुत मुश्किल हो गया है, क्योंकि अब ईद की नमाज की भी जो है वो इजाज़त मिल गई है। ये जो बुनियादी हिफाजती तदाबीर हैं और एक खौफ है, इसको हटाया जा रहा है बजाय इसके कि इन चीज़ों को और वाज़ेह किया जाए। तो अगर ये खोलना भी ज़रूरी था, ज़ाहिर बात है लोगों के माश का मसला था, हमारी इकोनॉमी का मसला था, लेकिन इस तरह से खोलने में जो हर्ज है वो ये है कि आप एक अंधे जो है मुसाफिर के तौर पे दाखिल हो रहे हैं इस दौर में, और आपको नहीं पता वो बुनियादी चीज़ें जो आपने करनी है जो बहुत जरूरी हैं ताकि आपकी और औरों की जान महफूज रह सके। बिल्कुल सही है। अच्छा, जिस तरह मुशर्रफ, जाहिर बात है कि 2 पॉइंट ऑफ व्यूज जो हैं वो प्रिवेल करते हैं। एक तो ये है कि जाहिर बात है कि आप
لاک ڈاؤن کے باوجود آپ وائرس کو مکمل طور پہ ختم نہیں کر پائے ہیں دنیا میں. اور دوسرا ایک مختصر پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ جب آپ فلیٹن دی کرو کرتے ہیں کہ کرو کو ایک سطح پہ مینٹین کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر لاک ڈاؤن کے اندر آپ نرمی بتدریج لے کر آتے ہیں اور ان مراحل سے گزرتے ہیں. پاکستان میں ایک یہ بحث ہے ناقدین کی طرف سے کہ ابھی جو ہے وہ پیک کر رہا ہے, تو اس وقت جو ہے یہ آپ نے فیصلہ کیا ہے. تو میرے خیال میں یہ دونوں پوائنٹ آف ویو ہے. میں عابد سلیحی صاحب یہ بتائیے گا کہ جو ایک سینٹنس ہے کہ معیشت کا پہیہ بھی چلانا ہوگا, زندگیوں کو بچانا بھی ہوگا, تو یہ ایک جو دو دھاری تلوار ہے اس پہ چلتے ہوئے آگے کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ جی سوری, میرا مائک نوٹ پہ تھا. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ صرف پاکستان کے لیے چیلنج نہیں ہے ان دونوں چیزوں میں بیلنس رکھنا. یہ اگر آپ دیکھیں تو پوری دنیا میں خواہ وہ ترقی پذیر ممالک ہوں یا ترقی یافتہ ممالک ہوں, وہاں پہ یہی سوال جو ہے وہ بار بار اٹھایا جا رہا ہے اور یہی چیلنج دیکھنے میں مل رہا ہے. آج بھی آپ نے رپورٹس دیکھی ہوں گی, جرمنی میں, امریکہ میں پروٹیسٹ چل رہے ہیں, لوگ جو ہیں وہ ریسٹرکشنز کو چاہ رہے ہیں کہ ایز آف ہو سکے. اب دیکھیے لاک ڈاؤن بذات خود جو ہے وہ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے. لاک ڈاؤن جو ہے وہ ایکچولی آپ کو تیاری کے لیے وقت دیتا ہے, اور میں کسی بھی لاک ڈاؤن کو خواہ وہ پاکستان میں ہو یا دنیا میں کسی بھی جگہ پہ ہو, اس کو اس لحاظ سے میں انالائز کرتا ہوں کہ اس کے نتیجے میں اس حکومت نے تیاری کتنی کی, اپنی ٹیسٹنگ کیپیسٹی کتنی بڑھائی, اپنے پبلک ہیلتھ انفراسٹرکچر جو ہے اس کو کتنا مضبوط کیا, اگر کوئی سوشل سیفٹی نیٹس تھے تو ان کو کتنا انٹیکٹ کیا, جو ایس او پیز جن کی بات کی جا رہی ہے اس کے بارے میں کتنی اویئرنیس تھی اور امپلیمنٹ کروانے کی کیپیسٹی جو ہے وہ کتنی ڈیولپ کی. اب جہاں جہاں پہ تو وہ چیزیں ہو گئیں, وہاں پہ اس لاک ڈاؤن کا یقینی طور پہ جب بھی آپ اس کو ایز اپ کریں گے اس کا فائدہ ہو جائے گا. اگر وہ تیاریاں نہیں ہوئیں تو پھر یقینی طور پہ آپ چاہے 6 مہینے لاک ڈاؤن کر کے بیٹھے رہیں, جب تک ویکسین نہیں آئے گی جو ہی اس کو ریلیکس کریں گے, جیسا کہ ہم نے ووہان میں دیکھا, وہاں سے زیادہ اسٹرکٹ لاک ڈاؤن تو نہیں کیا جا سکتا, لیکن آپ نے دیکھا کہ جو ہی وہاں پہ لاک ڈاؤن ختم ہوا دوبارہ سے کیسز جو ہیں وہ آنا شروع ہو گئے. بالکل صحیح. پاکستان جی اٹس انٹرسٹنگ کہ دونوں پوائنٹ آف ویوز ابھی سامنے آ رہے ہیں. ظاہری بات ہے کہ جیسے ڈسکشن آگے چلے گی تو بات کریں گے, جو صنعتیں کھل رہی ہیں, کاروبار کھل رہا ہے, لیکن اس سے پہلے مظہر یہ بتائیے گا کہ جو یہ ابھی جو بات ہو رہی ہے, اس سے پہلے کہ میں بھاری بھرکم سوال آپ کی طرف تھرو کروں, آپ یہ بتائیے کہ آپ ان دونوں پوائنٹ آف ویوز میں آپ کی نظر میں کون سا جو ہے وہ زیادہ جس میں وزن ہے, یا ان دونوں میں توازن رکھنا بہت مشکل کام ہے؟ شکریہ عویس. دیکھیے ہمیں اپنا نظام زندگی بدلنا ہوگا. یہ تو دنیا بھر میں یہ ریئلائزیشن آ رہی ہے. نظام زندگی بدلنے سے کیا مراد ہے؟ اگر دنیا اپنا نظام زندگی بدلے گی تو اسے جنگی جنون سے باہر آنا پڑے گا. جو ہم ٹریلینز آف ڈالرز ہم نے ان چیزوں پہ اسپینڈ کیے کہ جس کا جو حاصل صرف سوائے لوگوں کی اموات سے تھا اور کسی سے نہیں رہا. دنیا میں ہم نے تباہی مچا دی. ہم نے کبھی بھی اپنے ہیلتھ سیکٹر پہ دنیا میں اس طرح توجہ دی نہیں. ہم تو اپنی بات کو چھوڑ ہی دیں, ہم پاکستان اور انڈیا یا ارد گرد کے ماحول کو چھوڑ دیں آپ. لیکن ہمیں اب اگر اپنا نظام زندگی بدلنا ہوگا اور اس وائرس کے ساتھ جینا ہوگا تو ہمیں سب سے پہلے اپنے اندر اتفاق رائے پیدا کرنا ہوگا. یہ وائرس ہے, یہ وائرس کو رہنا ہے, اس سے مقابلہ کرنا ہے, تو کیسے کرنا ہوگا؟ صحیح. یہ دیکھیے ابھی میں پچھلے دنوں راجندر سنگھ بیدی کا ایک افسانہ پڑھ رہا تھا, قرنطینہ. اب آپ تصور کریں کہ وہ کس زمانے میں لکھا تھا, اور جہاں تک مجھے یہ اس کو پڑھ کے اندازہ ہوا کہ غالباً وہ اسپینش فلو کا جو وہ تھا فال آؤٹ تھا اس کے بیک گراؤنڈ میں. وہ پڑھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ آج کی سچویشن اور اس زمانے کی سچویشن میں کوئی بہت زیادہ فرق نہیں ہے. ظاہر ہے وہ بہت کوئی 2-2.5 کروڑ لوگ مر گئے تھے. آپ کیا بھی آپ دیکھیں کہ پچھلے چند مہینے میں دنیا میں 2-2.5 لاکھ لوگ مر گئے ہیں. 3 لاکھ. تو آپ نے اگر اپنا زندگی بدلنا ہوگا, دیکھیے ایون بحیثیت مسلمان آپ اس کا حل کیا ہے؟ اس کو اچھا, اس کا مقابلہ میں مظہر واپس آ رہا ہوں آپ کی طرف. یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک نیا ڈھنگ, ایک نئے طریقے, ایک پورا ظاہر بات ہے کہ آپ احاطہ کر رہے ہیں اس کا. مشرف بریفلی یہ بتائیے گا کہ
اگر ہم اس کو تھوڑا سا آگے لے کے جائیں ٹاپک کو کہ اب جب صنعتیں کھل رہی ہیں, اب جب کاروبار کھل رہا ہے, عید قریب ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں از اٹ گوئنگ ٹو بی اے ویری ٹرکی سچویشن ٹو ہینڈل؟ جی اٹ از گوئنگ ٹو بی, تو اس سے مراد یہ ہوگی اویس کہ اس میں کوئی گمان یا کوئی سسپینس ہے. یہ آلریڈی ایک ٹرکی سچویشن بن چکی ہے, کیونکہ سب سے بنیادی جو رول ہوتا ہے ایک لیڈر کا, وہ ہوتا ہے نیشنل کنسنسس کو کیوریٹ کرنا. اور اس سے کیا مراد ہے, آپ نے آہستہ آہستہ, آپ کا جو بھی موقف ہو, آپ کا ایک ذاتی موقف ہوتا ہے, لیکن پھر آپ نے جو ہے قوم کی, ملک کی اور عوام کی جو سب سے ان کی ترجیح, جو بہتری ہے ان کی, اس کے بارے میں سوچنا ہوتا ہے. اور یقیناً ہمارے وزیر اعظم نے یہی سوچ کے اتنے زیادہ وہ کنونسڈ ہیں کہ جو عوام کی معیشی ضروریات ہیں وہ سر فہرست ہونی چاہیے, اور اسی بنا پر اس لاک ڈاؤن کو آہستہ آہستہ کھولنا ہے. تو ایشو جو ہے وہ ہمارے وزیر اعظم کی نیت میں نہیں ہے, لیکن اس نیت کو جو ہے کمپلیٹ کرنے کے لیے یہ بہت ضروری تھا کہ جیسے جیسے لاک ڈاؤن کھلتا تو جو اہم حفاظتی تدابیر تھیں ان پر بہت زیادہ زور اگر یہ خود دیتے تو اس لاک ڈاؤن کو کھلتے ہوئے ہم ایک دو چیزیں اس کے ساتھ دیکھتے. جیسے جیسے لاک ڈاؤن کھلتا اور آمد و رفت اور لوگوں کی بھیڑ بڑھتی, اس کے ساتھ ساتھ جو حفاظتی تدابیر ہیں وہ بھی دیکھنے کو نظر آتی. یہ کہنا میرا خیال ہے جائز ضرور ہوگا تکنیکی طور پہ, لیکن یہ کہنا کافی نہیں ہے کہ جی ہمارے لوگ بہت زیادہ ہیں اور ہماری مارکیٹیں بہت چھوٹی ہیں, کیونکہ ہم نے یہ بڑی واضح طور پہ یونین کاؤنسل لیول پہ دیگر اضلاع میں ملک کے چاروں صوبوں میں ہم دیکھ چکے ہیں کہ جب ریاست جو ہے فیصلہ کرتی ہے کہ ایک یونین کاؤنسل میں لاک ڈاؤن ہونا ہے, وہاں پہ ان تدابیر پہ بہت سختی سے حکمت عملی ہونی ہے, تو وہ ہو جاتی ہے, اور جو آؤٹ بریک ہوتی ہے وہ کنٹرول بھی ہو جاتی ہے. یعنی کہ اگر آپ یاد کیجئے تو یو سی منگا ہے الحمدللہ مردان ڈسٹرکٹ, جی مردان کے اندر, جی ہاں جی, وہاں پر بڑی سختی سے لاک ڈاؤن ہوا, کیونکہ وہ ایک جو سعودی عرب سے واپس آئے تھے ان کو ہوا, ان کی فوتگی بھی ہوئی, وہ شہید ہوئے, لیکن چونکہ وہ ملتے جلتے رہے لوگوں سے تو وہ تقریباً 65 لوگوں کو انہوں نے ڈائریکٹلی جو ہے انفیکٹ کیا. وہ انہوں نے ڈائریکٹلی مینس کے بالکل مشرف وہ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ جو ابھی آپ نے جو بات کی, ظاہر بات ہے منگا کے اندر تو بڑی ضیافت ہوئی, پلاؤ اور بکرے کٹے, اور اس کے بعد پورا گاؤں ادھر آیا اور پھر ایک گاؤں کو سیل کرنا پڑا. ظاہر بات ہے کہ یہ جو اگر ہم جو آپ بات کر رہے ہیں اس کو آگے بڑھائیں اور بریفلی بات کریں عابد سلیری صاحب سے, اور اس کے بعد ہمیں جوائن کیا ہے گیسٹ فارما کے سی ای او خالد محمود صاحب نے, ان سے بھی بات کریں گے مختصراً فون پہ وہ ہمارے ساتھ ہوں گے کہ کس طرح کی ایس او پیز ہو سکتی ہیں امپلیمنٹ انڈسٹریز کی طرف سے, کیونکہ انہوں نے خود ایک ایگزامپل سائٹ کی ہے. لیکن یہ بتائیے گا کہ یہ جو 26 صنعتیں کھل رہی ہیں پنجاب میں, عابد سلیری صاحب اور جگہ پہ صنعتوں کو کھولنے کا فیصلہ کیا ہے, تو آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ یہ انڈسٹریز جو ہیں وہ وائٹل ہیں معیشت کا پہیہ چلانے کے لیے, اور اسی کی بنیاد پہ یہ پرائیورٹائز کی گئی ہیں ان کی لسٹ؟ دیکھیے بس مختصراً میں بتاؤں کہ یہاں پہ ہم جو 4 احباب بات چیت کر رہے ہیں, شاید ہم افورڈ کر سکتے ہیں اپنے مالی حالات کی وجہ سے, اپنے امپلائز کی وجہ سے, کہ ہمیں آپ 2 مہینے بھی گھر پہ بٹھا دیں اور کہیں کہ گھر سے بیٹھ کے کام کرتے رہو, تو شاید ہم کرتے رہیں گے, بہت زیادہ ہٹ نہیں ہوگا. لیکن ذرا اپنے آپ کو اس سچویشن میں لے کے جائیں, یہاں پہ ہمیں روزانہ کمانے کے لیے جانا ہو, اور جب تک ہم روزانہ کما کے واپس نہیں آئیں گے, گھر کا چولہا نہیں جلے گا, تو پھر جو ہے وہ ساری چینج ہو جائے گی. انفارچونیٹلی چونکہ ہمارے پاس یونیورسل سوشل پروٹیکشن سسٹم نہیں ہے, چونکہ ہمارے پاس وہ سوشل سیفٹی نیٹس نہیں ہیں جس کی بنیاد پہ میں یہ کہہ سکوں پورے پاکستان کے لیے کہ جی آپ ان کو 2 مہینے کے لیے بالکل بند کر دیں, جو یو سی منگا کے ایس او پیز سے وہ پورے پاکستان کا ہے. اس ڈبیٹ میں یہ جو 4 احباب یہاں ہیں, یہاں پہ کس کے بولا ہے کہ لاک ڈاؤن کر دیں, تو پھر تو شاید وہ صحیح ہے. عابد سلیری صاحب, مشرف صاحب کہہ رہے کہ
मुशर्रफ साहब कह रहे हैं कि डिस्कशन में नहीं, मैं इंडस्ट्रीज की बात कर रहा हूँ, मैं वर्कर्स की बात कर रहा हूँ। मैं आपके बारे में तो बात करने की गुस्ताखी कर ही नहीं सकता। नहीं मैं तो ये कह रहा हूँ, बात नहीं है। आप आज दूसरा रुख है, दूसरा रुख जो आप पेश कर रहे हैं वो तो एग्जिस्ट ही नहीं करता ना। ये तो कोई नहीं कह रहा कि आप मुकम्मल मुल्क को लॉकडाउन कर दें। मुझे बात खत्म कर लेने दीजिए। अवैध साहब का सवाल था इंडस्ट्रीज के बारे में कि क्या वो 26 इंडस्ट्रीज जो हैं उनकी वो इम्पोर्टेंट है, उनको रिलैक्स करना या नहीं। तो मैं उन्हें ये कहना चाह रहा हूँ कि सारी की सारी इंडस्ट्रीज जहाँ पे भी वर्कर्स हैं वो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि वर्कर्स के लिए और कोई बदकिस्मती से ऑल्टरनेटिव लाइवलीहुड नहीं है कि वो घर बैठ के काम कर सके। तो आप इंडस्ट्री ए खोलें, इंडस्ट्री बी खोलें। अगर आप उस 50 मिलियन प्लस पॉपुलेशन को कैटर करना चाह रहे हैं जो कि किसी और तरीके से उनको लुक आफ्टर नहीं किया जा सकता है, तो फिर यकीनी तौर पे उनको रिलैक्स करना पड़ेगा। हाँ, यहाँ पे कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी ये जो पॉइंट आपने रेस किया है, ये जो पॉइंट रेस किया आप साहब, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी, जाहिर बात है कि इस पे ये एक तरह से पंच लाइन जैसे होती है ना किसी भी प्ले की, किसी भी उसकी, तो उस पे इसी पे हम खालिद महमूद साहब से जो गेस्ट फार्मा के CEO हैं और उन्होंने अपनी इंडस्ट्री के अंदर 100% स्टाफर्स की टेस्टिंग की और उसके बाद दूसरी कंपनीज की भी की, उनसे पूछना चाहते हैं कि ये जो इंडस्ट्रीज खुल रही हैं, जो कारोबार खुल रहा है, खासतौर पे इंडस्ट्रियलिस्ट जो इस वक्त अपना कारोबार खोलेंगे इंडस्ट्रीज का, उसके अंदर आप क्या समझते हैं किस तरह की जिम्मेदारी उन पर आयद होती है उन SOPs के इम्प्लीमेंट करने के लिए जो आप समझते हैं कि जरूरी है? जी ओवैस सोहेल साहब, बहुत शुक्रिया। ये बहुत अहम सवाल है और मेरा ये ख्याल है कि मैं ये बस ये कहना चाहता हूँ, लेकिन जो कुछ भी हुआ अब एक फैसला हो चुका है और वो ये है कि आप इंडस्ट्रीज लॉकडाउन जो है ख़त्म करेंगे, मगर इसके अंदर भी हम एक ऐसी सूरत निकाल सकते हैं जिसके अंदर लॉकडाउन स्मार्ट तरीके से आप इसको ख़त्म करें। शुरू से मेरे ख्याल में जैसे हमने देखा चाइना में हमारे दोस्तों के साथ और साउथ कोरिया में या वियतनाम में, जहाँ स्मार्ट तरीके से उन्होंने डे 1 से किया, उन्होंने सारे जो इंडस्ट्रीज थी उनको ये एंटीबॉडी टेस्टिंग, रैपिड टेस्टिंग किट्स दी और उनको कहा ये खरीदें। ये तकरीबन 20% ऑफ द कॉस्ट ऑफ PCR टेस्ट होते हैं और ये जीरो प्रेवलेंस के लिए, ये मास टेस्टिंग के लिए बहुत अच्छे होती हैं, आसान होती हैं, सस्ती होती हैं। वहाँ पे उन्होंने कंपनियों में 100% अपने वर्कर्स का टेस्ट कराया, जो पॉजिटिव आ गए उनको आइसोलेशन में भेजा, जो नेगेटिव आ गए उनको काम पे रखा और इस तरीके से उन्होंने अपनी वर्क प्लेस को सेफ किया और गवर्नमेंट का भी जो जिम्मेदारी है या उनका लोड जो है वो कम हुआ। जाहिर है गवर्नमेंट के बाद भी हर हुकूमत के पास महदूद ज़राए होते हैं, तो हमने ये देखा कि हम इसको इसी तरह से करते हैं और हमने ये वॉलंटरीली हमने टेस्टिंग केस इंपोर्ट की, हमने सारे अपने लोगों को किया, उनके रिलेटिव्स को भी किया और हमने देखा कि जो रिलेटिव्स हैं उनकी तकरीबन 19% प्रेवलेंस थी और जो दूसरे जो थे, जो रिलेटिव्स नहीं थे, जो इतनी डेंस उस पॉपुलेशन में नहीं रहते थे, उनका 7% था। अब ये अगर इसी तरीके से हम ये करते रहें और मगर ये मेरा ये अपना एक ख्याल है, मेरी अपनी राय ये है कि ये चीज़ें को बहुत कम लोग वॉलंटरीली करते हैं। इसमें रियासत की एक बहुत बड़ा रोल होता है, रियासत को इसके अंदर बहुत बड़ा वॉलंटरी नहीं छोड़ सकते हैं आप। ज़ाहिर है जो लोग नॉन अफोर्डिंग कॉरपोरेशन हैं उनको आप थोड़ी मदद कर दें और हुकूमत बहुत कुछ कर रही है। जैसे आपने देखा कि लो इंटरेस्ट पे लोन दे रही है फॉर सो दैट द वर्कर्स में स्टे और दूसरा इंटरेस्ट रेट भी जो कम आए हैं वगैरह वगैरह। मैं समझता हूँ इसके अंदर भी जो लार्ज कॉरपोरेशन थी उनको चाहिए था कि गवर्नमेंट को ये डे 1 से, जिस तरह से साउथ कोरिया ने किया, चाइना ने किया, उनको ये कंपल्सरी बनाते और वो लोग इस तरह से जो देखें कराची में 1 मिलियन वर्कर्स हैं जो ऑर्गेनाइज सेक्टर में हैं और अनऑर्गेनाइज सेक्टर में भी हैं, तो इसमें अगर ये बनाते तो मेरा ये ख्याल है और उनको अगर काउंसलिंग करते तो उसमें जो है ये शायद इन्फेक्शियस रेट कम हो जाता। ठीक है खालिद महमूद साहब, ये मुख्तसरन फरमाइएगा कि इस वक्त जो इंडस्ट्रीज खुल रही हैं, जो खुल रहा है जो सारा मामला, तो उसके अंदर आप समझते हैं कि जो कॉर्पोरेट सेक्टर है या इंडस्ट्रियलिस्ट हैं या इंडस्ट्रीज के जो ओनर्स हैं उनको ये चाहिए कि
SOPs को इम्प्लीमेंट करें और टेस्टिंग अपने स्टाफर्स की ऑन देयर ओन जो अफोर्ड कर सकते हैं वो अपने एक्सपेंसेस पे कराएं. ये दैट्स व्हाट यू आर ट्राइंग टू सजेस्ट? जी, मैं दो चीजें सजेस्ट कर रहा हूँ. एक तो जो रियासत क्या करे, और दूसरी जो है जो कॉर्पोरेट सिटीजन्स हैं वो क्या करें. कॉर्पोरेशंस को डेफिनेटली करना चाहिए, और हमसे काफी कॉर्पोरेशन ने आके टेस्टिंग कराई है. हमने तकरीबन 6000 इस वक्त टेस्ट कर लिए हैं वेरियस कॉर्पोरेशंस के, जो ज्यादा रिस्पॉन्सिबल कॉर्पोरेशन थे या उन तक बात पहुंची, उनको समझ आई और उन्होंने हमसे कराए ये टेस्ट. मगर ये कि मैं समझता हूँ कि हुकूमत को भी ये चाहिए कि टेस्टिंग बहुत ज्यादा बढ़ा दे, और रैपिड टेस्टिंग किट्स, एंटीबॉडी टेस्टिंग किट्स सारी दुनिया कर रही है, फ्रॉम न्यूयॉर्क टू चाइना. इनको एम्प्लॉय करे और उनको आइसोलेट करे, उनका काउंसिल करे, और बाकी जो है रीटेस्ट एंड रीटेस्ट एंड रीटेस्ट एंड रीटेस्ट, और जाहिर है SOPs जो हैं वो मिनिमाइज करें कॉन्टैक्ट के. और अब मैं उसके ऊपर कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि ये तो स्टेट ने जो फैसला किया है, अब वो बहुत मुशावरत के साथ बड़ी मुश्किल से किया है, वो कर लिया है. मैं I am not a policy maker जी, I cannot interfere in that. I can only suggest what I think. नहीं, thank you very much खालिद महमूद साहब. We really appreciate कि आपने अपने एक्सपीरियंस भी शेयर किए और सजेशंस भी दी. सारे जो इंडस्ट्रीज हैं, कॉर्पोरेट सेक्टर है, मतलब ये जो सारी बात हो रही थी, जारी बात है, खालिद महमूद साहब ने जो अगर हम उसको समराइज करें तो ये कि एक रियासत और हुकूमत की जिम्मेदारी, और दूसरा उस कॉर्पोरेट सेक्टर के एलिमेंट्स की जिम्मेदारी जो अफोर्ड कर सकते हैं, और ऑन देयर ओन दे शुड कम फॉरवर्ड, ना कि वो सब्सिडीज मांग रहे हों रियासत से, हुकूमत से. तो इसको जरा आप किस तरह में देखते हैं? उन्होंने कराची की मिसाल दी. कराची में किसी एक फैक्ट्री में आप चले जाएं, वहां बेसिक लेबर लॉज फॉलो नहीं होती, SOPs क्या बनेंगे? और ये मैं आपको चैलेंज करता हूँ. अब आपको याद है बल्दिया फैक्ट्री का जो वाकया हुआ था, उसके बाद एक SOPs बने थे कि फैक्ट्रीज को क्या करना है अपनी. किसी एक फैक्ट्री ने उस चीज को फॉलो नहीं किया. मुझे नहीं लगता. देखिए, जो आपका वर्कर है, जो लेबरर है, उसकी जो हालत होती है, वो जिस ट्रांसपोर्ट मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट से आता है वो वैसे ही एक्सपोज्ड है. आपके यहाँ कराची में पब्लिक ट्रांसपोर्ट, आपके यहाँ मैं बिल्कुल दावे से कहता हूँ कोई एक बस और मिनी बस ऐसी नहीं है जो फिटनेस पे पूरी उतरती हो. आपके यहाँ पोल्यूशन बेइंतहा, जैसी पब्लिक ट्रांसपोर्ट खुलेगी बेइंतहा पोल्यूशन होगा. अब वो जो इंडस्ट्रियलिस्ट इस वक्त ये अश्योरेंस दे रहे हैं कि वो SOPs को फॉलो करेंगे, उनसे ये भी अश्योरेंस लेनी चाहिए कि वो लेबर लॉज को फॉलो करेंगे. और लेबर लॉज में ये बड़ी प्रोटेक्शन है, सबसे बड़ी प्रोटेक्शन हेल्थ प्रोटेक्शन है. कोई भी एक इंडस्ट्री, कोई भी एक फैक्ट्री, उससे ये लिखवाना चाहिए कि वो अपने लेबर को कंप्लीट मेडिकल कवर देगी. अगर वो मेडिकल कवर नहीं देगी तो फर्क करें उसको किसी एक आदमी को, एक वर्कर को इन्फेक्ट हो जाता है और वो दूसरे वर्कर्स में फैलता है, उसको कौन लुक आफ्टर करेगा? बिल्कुल सही. कौन उसको हेल्थ कवर देगा? तो आपके यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है, पहली चीज रजिस्ट्रेशन ऑफ द वर्कर. दूसरी चीज SOPs में ये भी शामिल किया जाए कि वो फैक्ट्री, वो इंडस्ट्रियलिस्ट जो है, अगर उसका वर्कर इस वायरस में होता है तो उसको और उसकी फैमिली के हेल्थ एक्सपेंसेस वो उठाएगा. मेरा ख्याल है उसके साथ शुरू करना. बिल्कुल ठीक है. ये मुशर्रफ साहब, जारी बात है कि हम जानते हैं कि मज़हर अब्बास साहब की क़यादत में हमने बड़े प्रोटेस्ट में हिस्सा लिया है. ट्रेड यूनियनिस्ट हैं तो लेबर लॉस पे हमेशा जोर देते रहे हैं, चाहे वो सहाफ़ियों के लिए हो, चाहे वो मजदूरों के हकूक़ के लिए हो, और उसको एक कॉमन जो पॉइंट है उसको उन्होंने तलाश करने की कोशिश की. जाहिर बात है जो इस वक्त कोरोना के उसमें हमें दरपेश है पूरी सनत के, आप क्या समझते हैं कि SOPs की इम्प्लीमेंटेशन जो है उसके कोई और भी तरीके हो सकते हैं, या ऑन देयर ओन खुद रिस्पॉन्सिबिलिटी आदमी ले सकता है कि यार ये जान का मसला है, ये पूरे माशरे की जान का मसला है? मेरा ख्याल है कि मदर भाई ने जो फरमाया वो तो बहुत हल्का उन्होंने बयान किया है. ये वही मुल्क है, और कराची की अभी बात हो रही थी, बल्दिया टाउन भी कराची में ही हुआ था. जी बिल्कुल. 12 मई भी कराची में हुआ था. यानी कि आप अगर ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि दूसरों की जान और माल की हिफाजत के लिए फैक्ट्री ओनर्स को
یا صنعتکاروں کو جو ہے ذمہ داری جو ہے سونپتی جائے, اور پھر ان سے یہ سوال نہ پوچھا جائے, یعنی کہ ان کو چائے اور بسکٹوں کے لیے تو پرائم منسٹر آفس اور دیگر بڑے جو عہدے ہیں, عہدیدار ہیں, ان سے ملاقاتوں کے لیے تو ضرور بلایا جائے, لیکن ان سے پھر یہ نہ پوچھا جائے کہ اس سے انہوں نے کیا کیا. تو یہ میں سمجھتا ہوں یہ امید رکھنا جو ہے وہ ایک بلا تکلف میرا خیال ہے یہ کہنا چاہیے کہ بہت ہی بڑی بے وقوفی ہوگی. ابھی کنسٹرکشن انڈسٹری کے لیے پیکج جو ہے کووڈ-19 کی امبریلا کے طرز پہ جو ہے وہ دیا گیا, اس میں بڑی چیزیں تھیں جو بڑی آبجیکشنبل تھیں. ہم میں سے کئی لوگوں نے اس کا خیر مقدم کیا. ہم نے کہا کہ یہ ایکچولی بنیادی طور پہ وزیر اعظم کی جو کمپیشن ہے ورکر کے لیے, لیبرر کے لیے, یہ اس کی بیسس پہ پاس کیا گیا ہے, اور یہی امید رکھی کہ کنسٹرکشن انڈسٹری کو اور جو گھر بنانے والے ہیں, ریل اسٹیٹ والے ہیں, دیگر اور جو گروپس ہیں, ان کے اوپر پھر کچھ نہ کچھ جو ہے لازم کیا جائے گا کہ وہ لیبررز کا خیال رکھیں گے, ان کی حفاظتی تدابیر کے لیے جو اکوپمنٹ ہوتا ہے, جو پروٹیکٹیو اکوپمنٹ ہوتا ہے جس کو PPE کہتے ہیں, وہ جو ہے فراہم کیا جائے گا, فیس گارڈز فراہم کیے جائیں گی, ماسکس فراہم کیے جائیں گے, ٹرانسپورٹ پہ ایک دوسرے سے دور بیٹھنے کی فیسلٹی فراہم کی جائے گی. یہ سب جو ہے یہ اس کا ہم انتظار کرتے رہے, ابھی بھی کر رہے ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں جس تیزی سے لاک ڈاؤن کو ایز کیا گیا ہے اور جس سمت میں ہم جا رہے ہیں اس سے بڑا واضح ہے کہ لیبر کے لیے یہ ایزنگ نہیں کی جا رہی, یہ وہ بزنس گروپس کے لیے کی جا رہی ہے جن کی صنعت کاری پہ جو ہے ظاہری بات ہے اثر ہوا ہے. عابد صاحب سے اسی سوال پہ پوچھ لیں. یہ بڑا ضروری ہے. پہلے مظہر بھائی نے بھی کہا کہ لیبر لاز بھی فالو نہیں ہوتے, اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی مشرف صاحب نے بھی یہی کہا. تو اب سمجھتے جس تبدیلی کی ہم بات کریں, جس نئے سفر کے آغاز میں بات کیا تھا عبید صاحب نے, تو اس نئے سفر کو شروع کرنے سے پہلے ہمیں یہ پالیسی بنانی چاہیے, یا پھر وہ جو انٹرنیشنل اسٹینڈرڈس ہیں لیبر کے لیے صنعت کھولنے سے پہلے, ان کے اوپر ایک دفعہ میں نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے, یہ کووڈ ہمیں ایک چیز جو سکھا رہا ہے, اور جس کی طرف مظہر بھائی نے شروع میں بھی اشارہ کیا کہ آپ سوشل سیکٹر کو ایک لمبے عرصے تک اگنور نہیں کر سکتے, اور یہ ساری چیزیں جو کہ انہوں نے فرمائی ہیں میں اس سے بالکل متفق ہوں کہ وہ چیزیں کرنے کی ضرورت ہے. لیکن شاید یہ سارا کچھ اب سائملٹینیسلی ہوگا, جتنی تیزی کے ساتھ اب چیزیں انفولڈ ہوتی چلی جا رہی ہیں. ڈیفینیٹلی اب یہ نہیں کیا جا سکے گا کہ آپ پہلے لیبر لاز جو ہیں ان کی امپلیمنٹیشن جو ہے اس کی ویریفیکیشن کریں, پھر آپ کہیں کہ اب انڈسٹری کھلنا شروع ہوگی. یہ ایک اور نیا آپ نوسنس ویلیو دے دیں گے امپلیمنٹرز کو کہ وہ جائیں اور جا کے لوگوں کو لائسنس بانٹتے پھریں. یہ چیز ایکسپورٹر جو ہیں برداشت کر رہے تھے. سیالکوٹ سے بہت سے ایکسپورٹرز کا مجھے میسیجز آ رہے تھے کہ جی ہمیں اپنا لائسنس ایک لینا ہوتا ہے کسی فلاں منسٹری سے جا کے کہ ہم ایکسپورٹ کرنے کے قابل ہیں یا نہیں, اور وہ بذات خود ایک نوسنس بن گیا ہے. تو یہاں پہ امپلیمنٹیشن جو ہے ڈیفینیٹلی مرحلہ وار کرنے کا ٹائم نہیں ہے, اب سائملٹینیسلی کرنا ہوگا. اس میں ادھر آر نہیں, یہ اینڈ ہے, اور یہ کافی سارے اینڈ ہیں. آپ کو امپلیمنٹ بھی کروانا ہے, آپ کو لوگوں کی زندگیوں کا خیال بھی رکھنا ہے, آپ کو ان کے روزگار کا خیال بھی رکھنا ہے, اور یہی وہ چیز ہے جو کہ اس وقت پالیسی میکرز کے لیے ڈیفینیٹلی ایک چیلنج ہے, اور اس کو اس میں سے سفر ہو کے نکلنا ہوگا اگر وہ چاہتے ہیں کہ ون ون سچویشن کریٹ کی جا سکے. بالکل ٹھیک ہے. یہ جو ایک رضوان جو دو بڑے باتیں ہو رہی تھی کل سے, ظاہر بات ہے کہ پبلک ٹرانسپورٹ کا اور تاجروں کے نیگوسیشن سے گورنمنٹ سے, مظہر جو ہے اگر ہم اس کو تھوڑا سا ہم بات تو سطح دوسری ہے, لیکن یہ مظہر یہ بتائیے کہ یہ پبلک ٹرانسپورٹرز جو ہیں پنجاب میں اڑے ہوئے ہیں اور تاجران جو ہیں وہ کل سے 24 گھنٹے کاروبار کھولنے کی بات کر رہے تھے حکومت سے, تو ڈو یو تھنک کہ ایک بارگیننگ لگ رہی ہے کہ تو اور مزید کوئی ڈھیل مل جائے اور مزید کچھ فیسلٹیز مل جائیں کہ نہیں 24 گھنٹے نہیں تو چلو 12 گھنٹے یا 16 گھنٹے کی اجازت مل جائے؟ کہاں دیکھ رہے ہیں, یا پھر واقعی میں مسئلہ کافی سیریس ہے؟ دیکھیے یہ سیریس تو ہے. اب آپ ایک پبلک ٹرانسپورٹ میں ایک بس کے اندر اگر آپ اس سے یہ کہہ رہے ہیں ٹرانسپورٹر سے کہ آپ نے ایک سیٹ چھوڑ کے بیٹھانا ہے تو اس کا نقصان تو ہونے جا رہا ہے. اب آپ اس سے اس کا کرایہ بھی کم کر رہے ہیں, تو مجھے یہ پریکٹیکل نہیں لگتا. مجھے لگتا ہے کہ یہ شروع ہوگا اور پھر یہ چیزیں آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں گی, کیونکہ بنیادی طور پہ آپ نے ایک نیریٹو یہ بلڈ کیا ہے کہ لاک ڈاؤن جو ہے اس کو ایک منفی انداز میں ہم نے پیش کیا جیسے بہت ہی خراب چیز ہے لاک ڈاؤن. اویس ہم نے ریسرچ نہیں کی کہ پاکستان میں کرونا وائرس کے کیسز نسبتاً کم کیوں ہوئے, پاکستان میں کرونا وائرس کی ڈیتھ ریٹ اتنا کم کیوں ہے.
ہم اپنے آپ کو کریڈٹ دینے کو بھی تیار نہیں ہیں. ہم یہ کریڈٹ بھی نہیں دینے کو رہے ہیں کہ شروع میں جو ہم نے 26 فروری کے بعد کچھ اقدامات کیے، سندھ نے کیے، اس کے اثرات اب محسوس ہو رہے ہیں. آپ نے امیڈیٹلی آئیڈینٹیفائی کر لیا تھا کہ وائرس کہاں سے آیا ہے. آپ نے امیڈیٹلی آئیڈینٹیفائی کر لیا کہ ان کو کس طریقے سے کوارنٹائن کرنا ہے. وہاں غلطیاں ہوئی، مس ہینڈلنگ ہوئی، وہ اپنی جگہ ہے. اس کے اگر اثرات آپ دیکھیں تو اس کے بعد اگر 2-3 ہفتوں میں آپ نے 60% لاک ڈاؤن کراچی میں کیا، 50% کیا، 70% کیا، لیکن اس کے اثرات اب فیل ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے لوکل ٹرانسمیشن ہوئی ہیں، رائیونڈ والا بھی ہو گیا، اس کے بعد چیزیں ہوئی ہیں، غلطیاں ہوئی، لیکن اس کے باوجود بھی آج بھی ہم 3 مہینے بعد بھی ہمارے یہاں ڈیتھ ٹول جو ہے وہ 800 ہے، جہاں دنیا میں ایک ملک میں 800 لوگ ایک دن میں مر رہے ہیں اس میں. اب اس کو بجائے اس کے کہ ہم اس چیز کو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے شروع کے اقدامات کی وجہ سے ہمیں کامیابی ہوئی، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ٹیسٹنگ کی. بالکل ٹھیک ہے، ٹیسٹنگ نہیں کی ہوگی، لیکن ڈیتھ تو پھر بھی کم ہو رہی ہیں. اچھا، اس کے باوجود بھی آپ چیزیں وہ ہے، ہمارا ہیلتھ سیکٹر بالکل ایکسپوز. اچھا ہاں نہیں مظہر بالکل صحیح ہے. مظہر میں صرف ایک پوائنٹ پر آپ سے جو ہے وہ تھوڑی سی بات کرنا چاہ رہا ہوں. جو آپ کہہ رہے تھے کہ ان کو وارا نہیں کھاتا یا ان افورڈ نہیں کر سکتے اگر اتنا پروفٹ کم ہو جائے گا. دیکھیں ٹرانسپورٹ جو فیول پرائزز ہیں وہ بھی کم ہوئی ہیں، تو پاکستان میں وہ بھی کم ہوئی ہیں جسٹ فار دا سیک آف این آرگومنٹ. دوسرا یہ کہ ایک منی بس سے 20 منی بسز انہوں نے ہی کاروباری لوگوں نے، ٹرانسپورٹر نے بنائی ہیں. تو ظاہری بات ہے کہ کورونا کا جو معاملہ ہے اس کے اندر پوری دنیا کے اندر ڈسکاؤنٹ چل رہے ہیں، پوری دنیا کے اندر. آپ کا فیس بک از لٹرڈ وتھ ڈسکاؤنٹ آفرز. تو میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر وہ تھوڑا پروفٹ میں سے نقصان برداشت کریں. ایک بچپن میں ہمارے کہتے تھے کہ جو دکاندار آپ کو کہتے کہ نہیں مجھے گھر میں نہیں پڑتا، تو اس کا مطلب یہ ہے، مجھے بتایا کہ وہ 2-3 بھائیوں میں آپس میں بات ہوتی تھی، ایک دوسرے سے خرید رہے ہوتے ہیں، تو نقصان میں سے جو فائدے میں سے جو نقصان ہے نا اس کے اوپر بات ہو رہی ہوتی. تو میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب میں سب سے پہلے تو انہیں میٹرو شروع کر دی چاہیے. میٹرو میں نسبتاً آپ بہتر حکومت کی سبسڈی اپلائی کر سکتے ہیں. صحیح ہے، بالکل ٹھیک. بالکل اسی طرح کراچی کے اندر مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا کراچی یا دوسرے شہروں میں آپ نے اوبر اور کریم کیوں بند کی ہوئی. بالکل ٹھیک ہے، اس میں تو بڑے آسانی سے آپ چیزیں بہتر کر سکتے ہیں. صحیح ہے، اس میں تو بڑے آسانی سے ان کو، اور ادھر کوئی 600-700 لوگ ان امپلائڈ ہو گئے، ان کو دوبارہ امپلائمنٹ. بالکل ٹھیک ہے. مشرف صاحب اس میں اگر کچھ ایڈ کرنا چاہیں تو منٹ کے اندر پھر بریک ہوگا، تو آپ ذرا اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہیں تو. مشرف آپ کی آواز تک نہیں پہنچ رہی. میرے خیال ہے کہ لاک ڈاؤن کو ایز کرنا یا نہ کرنا جو ہے وہ ڈبیٹ نہیں ہے. ڈبیٹ صرف یہ ہے کہ جیسے جیسے ہم ایز کر رہے ہیں تو اس میں جو تدابیر ہونی چاہیے وہ کس طرح سے واضح کروایا جا سکتا ہے کہ وہ ہوں. اور اس میں میں پھر کہوں گا کہ سب سے بڑی ذمہ داری وزیر اعظم کی بذات خود ہے. وہ کلیئر میسیجنگ کریں. ان کو ہم سب جو ہے وہ ایڈمائر کرتے ہیں، فالو کرتے ہیں، دیکھتے ہیں. پورا ملک چاہے وہ ان کے ووٹر ہوں یا نہ ہوں، لیکن وزیر اعظم کا ایک اپنا جو ہے وزن ہوتا ہے. جب وہ کلیئرٹی کے ساتھ تدابیر پر جو ہے فوکس کریں گے تو نہ صرف انڈسٹری پہ بلکہ بذات خود انڈیویجول یعنی کہ انفرادی ذمہ داری جو ہم سب کی ہے اس پر بھی زیادہ زور ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، یہاں بریک لیں گے اور بریک کے بعد ہم جو انفرادی ذمہ داریاں ہماری چونکہ جو اقدامات کیے جا رہے ہیں اس پر بھی بات کریں گے، لیکن انفرادی ذمہ داریاں بڑھ گئی ہیں، ان کو کیسے پورا کیا جائے گا اس پر بات کریں گے بریک کے بعد. زونگ 4G کی سپر ویکلی میکس آفر لگائیں اور پائیں 30 GB تیز ترین 4G انٹرنیٹ، باشمول 15 GB یوٹیوب، صرف 223 روپے پلس ٹیکس میں. تو ابھی *220# ملائیں. زونگ 4G. آئے سب مل کر اپنی زکات شوکت خانم ہسپتال کو دے کر ان کے پیاروں کا علاج کروائیں اور معصوم بچوں کا بچپن انہیں واپس لوٹائیں، کیونکہ بچپن تو ماں کی زندگی سے ہے. ڈونیٹ آن لائن یا گھر بیٹھے زکات و عطیات دینے کے لیے ابھی کال کریں. زونگ 4G کی سپر ویکلی میکس آفر لگائیں اور پائیں 30 GB تیز ترین 4G انٹرنیٹ، باشمول 15 GB یوٹیوب، صرف 223 روپے پلس ٹیکس میں. تو ابھی *220# ملائیں. زونگ 4G. کسی کی جان لینا یا بچانا احتیاط کرنے یا نہ کرنے کا سوال ہے. کورونا کسی ذات، مذہب یا فرقے میں فرق نہیں کرتا. یہ کسی کو بھی ہو سکتا ہے. اس وبا سے نجات پانے کے لیے ہر پاکستانی پر فرض ہے
ये यकीन रखना और औरों को दिलाना कि ये मुश्किल वक्त गुजर जाएगा। फासला रख के मुत्तहिद होना, औरों की मदद करना और जिम्मेदार रवैया इख्तियार करना। कोरोना के मरीजों के साथ खौफ और शक से नहीं, नरमी और शफकत से पेश आए। उनको हौसला दें और 1166 पर कॉल करके उनको मदद दिलवाएं। यही कोरोना को रोकने का तरीका है। जी वेलकम बैक। एक मतलब फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ब्रेक पर गए थे, उससे पहले हम बात करते हैं इंफरादी जिम्मेदारी कैसे हम सबको। ये जो रिजवान जो बात थी कि देखें जिम्मेदारी का एहसास ये होता है कि खालिद महमूद साहब जो थे उन्होंने मुझे ब्रेक में हमें फोन पे बात की और जो 2-3 जुमले थे उसी पे हम ये जो लॉकडाउन में नरमी है या जो कोरोना की सिचुएशन है उसका हम खत्म करेंगे सेगमेंट अपना पूरा, और फिर कश्मीर पे एक अहम जो बयान है उस पे बात करेंगे। लेकिन ये 2-3 लाइनों पे इसका इख्तिताम करते हैं कि जिंदगी ये मौत का सवाल है। सारे इंडस्ट्रियलिस्ट, सारे कॉर्पोरेट सेक्टर के जो लोग हैं उन पे टेस्टिंग लाजमी है अपने एम्प्लॉयज़ के लिए। वो अपने मुलाजमीन का अगर नहीं ख्याल करेंगे, एम्प्लॉयज़ का ख्याल नहीं करेंगे तो ना वो कारोबार कर सकते हैं, ना एक्सपोर्ट हो सकती है, और फिर ये मामला वहीं का वहीं ठप नजर आएगा। तो बहुत ही क्रूशल है कश्मीर पे शुरू करें। जी बिल्कुल। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आज बहुत अहम बयान एक मतलब फिर जो गैर कानूनी इलाहा के जरिए कश्मीरी अवाम को उनके बुनियादी हुकूक से महरूम किया गया है। वैसे अब एक तो लॉकडाउन पूरी दुनिया ने ऑब्जर्व किया है, लेकिन अंडर गन्स लॉकडाउन जो कश्मीर में रहा है और आज उसको 286 दिन हो गए हैं। तो एक मतलब फिर वज़ीर-ए-आज़म ने पूरी दुनिया को ये कहा है कि आप इस चीज का एहसास और अपना किरदार अदा करें। रियासती जबर जो है ये बुरहान जो नया एक पूरी एक जो एक मूवमेंट, इंडिजिनस मूवमेंट थी जो नौजवान कश्मीरियों ने, लड़के लड़कियों ने चलाई थी, उसके बाद से बुरहान वानी की शहादत के बाद जो रियासती जबर का हम एक बहुत ही जालिम चेहरा देख रहे हैं मकबूजा कश्मीर में। ये तसलसल के साथ जो है ये मामलात वहाँ पर चल रहे हैं। नरेंद्र मोदी की बीजेपी हुकूमत, RSS का फलसफा। हम अपने जो रिस्पेक्टेड गेस्ट हैं मुशर्रफ साहब उनसे शुरू करते हैं और एक मिनट हम उनसे बात करते हैं, इसी पे बयान पे लेते हैं। मुशर्रफ साहब, भारत में तो है ही है जो मुसलमानों को मोर्द इल्जाम ठहराया जा रहा है, कश्मीर में भी बहुत सारा अभी तक का जो सिलसिला है जुल्म और जबर का वो जारी है। एक्शन क्यों नहीं ले रही आलमी बरादरी, क्या कहेंगे? आलमी बरादरी तो कश्मीर पे कुछ भी नहीं करेगी, ना उसने कभी 70 साल में किया है, ना वो अब करेगी। ज्यादा अहम जो नजरसानी हमें करनी है वो अपनी पॉलिसियों पे करनी है, क्योंकि हम हिंदुस्तान को तो कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन हम अपनी जो है तैयारी बिल्कुल कर सकते हैं। 90 की दिहाई में जिस तरह के ग्रुपों को इजाद दी गई इसलिए क्योंकि एक जरूरत बन गई थी, क्योंकि 80,000 नहते और मासूम कश्मीरियों को जो है वहां पर मारा जा रहा था। उसके एवज जो पाकिस्तान को जो मुश्किलें भुगतनी पड़ी हैं पिछले 15-20 साल में खास तौर पे, और खास तौर पे 2008 के बाद, वो हमारे सामने। कारगिल का वाकया भी हमारे सामने, उसने हमारे ऊपर क्या स्ट्रेटेजिक जो है कंपल्शन बर्पा की वो भी हमारे सामने। बहुत अहम और गहरे सवाल हैं, 1 मिनट में तो इनका तयन नहीं किया जा सकता, लेकिन मैं समझता हूं कि गहरी नजरसानी अपने जो हमारी पॉलिसियां हैं और हमारा जो मौक़िफ़ है और जिस तरह से हम अपने अवाम को जो जिन इश्यूज पर इन इश्यूज पर खास तौर पे कश्मीर के इशू पे जिस तरह से बात करते हैं उस पर हमें सोचना होगा। और ये जो FATF की बदौलत जो चीजें हमें करनी पड़ेंगी उसके बारे में करनी पड़ रही हैं, करनी पड़ी हैं और करनी पड़ेंगी। बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल सही। आबिद सुलेरी साहब जी, मेरा ख्याल 2 चीजें हैं जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट है। एक तो पाकिस्तान ने बड़े इफेक्टिवली जो सोशल मीडिया पे और मीडिया पे
جو بھارتی مظالم تھے مقبوضہ کشمیر میں جن کو بے نقاب کرنے کا سلسلہ بڑا افیکٹو کیا تھا، تو ہمیں اس کو جاری رکھنا ہوگا، اور یہی وجہ ہے کہ کشمیری کے 3 فوٹوگرافر جو تھے میڈیا فوٹوگرافر ان کو ایک پریسٹیجیس ایوارڈ بھی پولیٹزر ایوارڈ ساری مہم کے نتیجے میں۔ دوسرا ابھی جو یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کے انتخابات ہیں اس پہ تھوڑی نظر رکھنا ہوگی، یقینی طور پہ کیونکہ ایشیا سے انڈیا جو ہے وہ واحد کینڈیڈیٹ ہے، وہ تو آ جائے گا، لیکن جو جن سیٹوں پہ کمپیٹ کیا جا رہا ہوگا، کنٹیسٹ کیا جا رہا ہوگا، اس میں اسرائیل بھی شامل ہے، تو اگر اسرائیل بھی الیکٹ ہو کر سیکورٹی کونسل میں آتا ہے اور انڈیا جو ہے وہ پوسٹ آتا ہے، تو پھر اس سیکورٹی کونسل سے شاید ہمیں کسی قسم کی کوئی ریلیکسیشن کی توقع جو ہے بالکل ٹھیک ہے۔ مدر عباس صاحب، میں نے تو اپنا اس بحث کا آغاز ہی اس سے کیا تھا کہ دنیا کو جنگی جنون سے نکلنا پڑے گا، دنیا کو انتہا پسندی کے جنون سے نکلنا پڑے گا۔ بھارت انتہا پسندی کی انتہا پر پہنچ گیا ہے۔ ہمارے 2-3 ہفتے یا دنیا میں 2-3 مہینے کا لاک ڈاؤن ہوا تو چیخیں نکل گئیں، وہاں تقریباً 1 سال ہونے کو آیا ہے۔ اور اگر آپ کو یاد ہو تو کچھ ماہ پہلے کراچی میں سری نگر کی ایک لڑکی سے میری ملاقات ہوئی تھی جس نے لاک ڈاؤن کے بعد اپنے والدین سے اس کا رابطہ نہیں رہا تھا اس میں۔ تو جب تک بھارت اپنے اس جنون سے باہر نہیں نکلے گا اور دنیا اس کو اس جنون سے باہر نہیں نکالے گی، صورتحال بد سے بدتر ہوتی جائے گی۔ وہاں کرونا وائرس ہی نہیں ہے، وہاں انتہا پسندی کا وائرس کرونا وائرس سے زیادہ تیزی سے پھیل رہا ہے اور اس کے اثرات اور اس کی ہلاکتیں اس سے زیادہ ہو رہی ہیں۔ اسی لائن پر جو ہے میرے خیال میں جو ہمارے تینوں پینلسٹ بہت افغان پیس پروسیس کے اندر بھی رکھنے ڈال رہا ہے انڈیا، بالکل، اور طور پہ مقبوضہ کشمیر کے اندر طالبان نے تو اسٹیٹمنٹ بھی دیا اس حوالے سے لینا ہے، وہ میرے خیال میں سب سے زیادہ ضروری تو وہاں پر چیلنجز کا سامنا ہے۔ ہمارے تینوں پینلسٹ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ایک پاکستان ٹیلی ویژن نیوز میں یہاں وقت بریک کے بعد حاضر ہوں گے خبرنامے کے ساتھ، آپ ہمارے ساتھ